ایک عجیب تماشا سا بنا ہوا ہے کہ وفاق المدارس کے اصولوں پر عمل کرو تب بھی شکوا نہ کرو تب بھی شکوا یہ دین کا قلعہ ہے کوئی کھیل تماشا نہیں ہے داڑھی سنت رسول اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ہے یہ کسی کی جاگیر نہیں یہ کسی کا انتخاب نہیں بلکہ یہ ایمان کی نشانی ہے لقد کان لکم فی رسول اللہ عصوت الحاس بے شک تمہارے لیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی بہترین نمونہ ہے یہاں اصول اللہ اور اس کے رسول صلی اللہ علیہ وسلم ہے نہ کہ کسی انسان کے بنائے ہوئے قوانین یہ دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم ہے کوئی لبرلزم کا اکھاڑا نہیں ہے کہ جو چاہو جیسا چاہو ویسا کر دو لوگ چیخ رہے ہیں کہ بیچارے طالب علم کا سال ضائع ہو گیا ارے اس کا سال ضائع ہو یا نہ ہو اگر وہ داڑھی کٹوا کر سنت کی توہین کر بیٹھا تو اس کی آخرت ضائع ہو جائے گی اس کی فکر کرنے چاہیے جسے اللہ ذلیل کرے اسے کوئی پھر عزت نہیں دے سکتا یہ واضح قرآن مجید میں ہے یہ مدارس یہ علوم دینیا یہ نظام تعلیم شریعت کے قلعے ہیں یہاں دین کی حفاظت ہوتی ہے نہ کہ دین سے بغاوت یہ کوئی جدید سیکولر تعلیمی بورڈ نہیں کہ جو چاہو جیسے چاہو ویسے چلو کسی شاعر نے کیا خوب کہا ہے یہ مدرسے یہ تمہارے فلک بوس مینارے یہ مدرسے یہ تمہارے فلک بوس مینارے یہاں سے اٹھے گا شعلہ یہاں سے چھٹے گا نعرہ ہاں یہی اصول رہیں گے یہی ضابطے لاگو ہوں گے جو بھی آئے گا انہی اصولوں پر چلے گا ورنہ راستہ کھلا ہے جاؤ دنیاوی یونیورسٹیوں میں ایڈمیشن لو وہاں جا کر اپنی مرضی کرو عیاشی کرو گھومو پھرو جو مرضی کرتے ہو کرو اور ہو بھی رہا ہے یہ سب کچھ لیکن یہاں دین کے ساتھ کھیلنے کی اجازت کبھی بھی نہیں دی جا سکتی وفاق مدارس نے بہت اچھا کیا جو اصول توڑے گا اسے امتحان دینے کا حق نہیں ہے یہاں نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی عزت مقدم ہے اور تا قیامت رہے گی داڑی کو مزاق سمجھنے والوں کو کوئی رعایت نہیں دی جا سکتی من تشبہ شبہ بومن فہو امین ہو جو جس قوم کی مشابعت اختیار کرے گا وہ انہی میں سے ہوگا یہ دین کا قلعہ ہے یہاں سنت کے خلاف جانے کی کسی قسم کی کوئی گنجائج بھی نہیں دی جا سکتی یہاں وہی چلے گا جو دین محمدی صلی اللہ علیہ وسلم کے اصولوں پر چلے گا ورنہ پھر باہر کے دروازے ہمیشہ کی طرح کھلے ہوئے ہیں اخبارات کی سرخیاں اور سوشل میڈیا کی چٹخارے دار بحثیں اپنی جگہ مگر اصل سوال یہ ہے کہ ہائی کورٹ اس معاملے میں ریٹ پیٹیشن کی سماعت کیسے کر سکتی ہے آئین کی دفعہ ایک نانوے کے تحت ریٹ درخواست صرف اس وقت قابل سماعت ہوتی ہے جب کسی جب معاملہ کسی ایسے ادارے سے متعلق ہو جس پر حکومت کا براہ راست کنٹرول ہو یعنی انتظامیہ میں حکومتی اہلکار شامل ہوں مالیاتی امور میں سرکاری خزانے سے فنڈنگ ہوتی ہو اور تیسری بات متعلقہ ادارہ کسی قانون کی خلاف ورزی کا مرتکب ہوا ہو لیکن معاملہ یہاں یہ ہے کہ وفاق و مدارس جیسے نجی تعلیمی ادارے سرکاری کنٹرول میں نہیں آتے یہ ادارے نہ حکومتی ہیں نہ سرکاری فنڈز پر چلتے ہیں اور نہ ہی ان کے انتظامی فیصلے حکومت کے تابع ہوتے ہیں ان کے اصول و ضوابط نجی معاہدے کی حیثیت رکھتے ہیں جن پر دستخط کر کے طلبہ ان کی پابندی کا عہد کرتے ہیں اگر کوئی تنازع ہو بھی جائے تو یہ سول عدالت کا معاملہ بنتا ہے نہ کہ ہائی کورٹ کا اب یہاں پر رٹ درخواست کا غلط استعمال ہوا ہے یا نہیں تو قانونی طور پر ریٹ پٹیشن کا دائرہ سرکاری اداروں کے اقدامات تک محدود ہے یہی وجہ ہے کہ نجی یونیورسٹیوں کے تنازعات کو بھی ریٹ پٹیشن میں نہیں سنا جا سکتا بلکہ انہیں دیوانی عدالتوں میں لے جانا پڑتا ہے اور دلچسپ پہلو تو یہاں پر یہ بھی ہے کہ یہی ہائی کورٹ پہلے بھی سرکاری یونیورسٹیوں کے کئی معاملات میں ریٹ پیٹیشنز خارج کر چکی ہے اب جب معاملہ ایک نجی مدرسے کا ہے تو اچانک یہ بنیادی حقوق کا مقدمہ کیسے بن گیا یہ قانونی جنگ کم اور میڈیا کا تماشا زیادہ لگتا ہے یہ معاملہ قانونی سے زیادہ نظریاتی بحث کی نظر ہو چکا ہے جہاں کچھ حل کے مدارس کے اصولوں پر سوال اٹھا کر بے مقصد تنازہ کھڑا کرنا چاہتے ہیں تو آخر میں جناب جج صاحب یہ چائے کا کپ آپ کے لیے نہیں ہے اگر عدالتیں واقعی تعلیمی اداروں سے متعلق اپنے بنیادی تصورات میں تبدیلی لانا چاہتی ہیں تو پھر سینکڑوں دیگر مقدمات میں بھی فیصلے دینا ہوں گوئے جو برسوں سے زیر التبا ہیں اگر نہیں تو پھر یہ محض پیاری میں طوفان برنا برپا کرنے کی کوشش ہے اس سے زیادہ کچھ بھی نہیں ہو سکتا وما علينا الا البلاغ السلام عليكم